आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमुल मुकाम मेरे बड़े भाई जनाब राना सनाउल्लाह खान साहब, सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब, मेरे भाई चौधरी आबिद रज़ा जो गुजरांवाला डिवीज़न के सदर हैं, हम बहुत खुशी है देखकर हमारे कॉलीग और बुज़ुर्ग जनाब शेख आफ्ताब साहब अटक से तशरीफ़ लाए हैं। मेरे वालिद के भी कॉलीग रहे हैं बहुत अरसा, मोहतरमा सायरा अफजल तारड़ साहिबा और कौमी और सूबाई असम्बली के मेरे कॉलीग्स मर्द व ख़वातीन, मेरे भाइयों बहनों दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हमें अल्लाह ताला के ख़ास करम से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े गुजरांवाला ज़िले को और डिवीज़न को ये एज़ाज़ हासिल है कि ये सही मानों में मोहम्मद नवाज़ शरीफ का और मुस्लिम लीग नून का एक किला है, और ऐसा मजबूत किला है जिसने 2018 में भी अपनी मजबूती साबित की। 2020 में पीडीएम का पहला और गालिबन पाकिस्तान की तारीख में लिखे जाने वाला जलसा भी गुजरांवाला शहर ने करवाया, और जो मुझे सबसे बड़ी खुशी है, जिसके लिए मैं आप सब हजरात का, ख़वातीन व हजरात का शुक्रगुजार हूँ कि ये जो 2018 से 22 तक का मुश्किल का दौर था, अल्लाह ताला ने हम सबको ये हिम्मत और जुर्रत दी कि हम मजबूती से मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ चट्टान बनकर खड़े रहे। ये बात इसलिए करना अहम है कि 2018 में जिस जमात को हमारे पर मुसल्लत किया गया वो मसनूई थी। जिस तरह उसमें लोगों को डाला गया, और आपने देखा कि जब मुश्किल आई तो 10 दिन के अंदर उस जमात का शिराजा बिखर गया। और आपके लिए, मेरे लिए बहुत ये अल्लाह ताला के आगे शुक्र करने का वक्त है, और ये बात मैं कई दफा कहता भी हूं कि हमारे कायदीन भी 22 महीने, हमजा शहबाज साहब 22 महीने जेल में रहे। मुस्लिम लीगियों ने तो अपनी जमात नहीं छोड़ी, और उसकी वजह यही है कि हमारे पांव अवाम के साथ जुड़े हैं और हमारे हाथों में मोहम्मद नवाज शरीफ का हाथ। ये जो मजबूती अल्लाह ने हमें दी है, ये अब वक्त है 21 अक्टूबर को बहुत एक फैसला कुन दिन है, क्योंकि मुझे खुद तो जाती तौर पे मेरे दिल से आवाज तो अच्छी आती है, लेकिन पाकिस्तान के मीडिया ने जो कहते हैं जी राय साज लोग हैं, वो हमें समझाने की कोशिश करें जी आपका तो बयानिया ये हो गया और आपका बयानिया वो हो गया। तो जब मुझसे ज्यादा बहस करते हैं तो मैं कहता हूं जी मेरा बयानिया जो है वो 2 लफ्जों पर मुश्तमिल है, और वो 2 लफ्ज है नवाज शरीफ। ये बयानिया, और ये जो बयानिया है ये वो बयानिया है जिसने पाकिस्तान को दहशतगर्दी से निकाला, जिसने पाकिस्तान को लोड शेडिंग से निकाला है, जिसने पाकिस्तान के शहर कराची को टारगेट किलिंग से निकाला है, जिसने पाकिस्तान को महंगाई से निकाला है। वो कहते हैं 16 माह। मेरे भाइयों, ये मजबूती कि मुश्किल के वक्त आपने और हमने अपनी जमात नहीं छोड़ी, ये मजबूती
کہ جب اللہ تعالیٰ نے محمد نواز شریف کو موقع دیا اس نے پاکستان کے سب سے بڑے اور مشکل ترین مسئلے وہ حل کیے۔ 2013 میں صرف مہنگائی نہیں تھی، آج تو کہتے ہیں جی مہنگائی بڑھی ہے، جی مہنگائی بڑھی ہے، جی بڑا بیڑا غرق ہو گیا۔ 2013 میں مہنگائی بھی تھی، لوڈ شیڈنگ بھی تھی، ٹارگٹ کلنگ بھی تھی، کراچی میں ٹارگٹ کلنگ بھی تھی، اور بے شمار مسئلے تھے۔ اس وقت بھی ہمارا بیانیہ 2 لفظوں پر مشتمل تھا، اور وہ 2 لفظ ہیں نواز شریف۔ تو میرے بھائیوں، آپ نے جو مضبوطی ظاہر کی ہے، آپ کو کوئی جو بھی کہے کہ جی اے ہو گیا تو وہ ہو گیا، مضبوطی سے اپنے پیر پر کھڑے ہوں، پاکستان کے عوام کے پاس جائیں، اور آپ جب جائیں گے سچے دل کے ساتھ تو آگے سے بھی نواز شریف کی آواز آئے گی۔ تو ہمیں 21 اکتوبر کے لیے میری تو ایک ہی گزارش ہے جس کے لیے میں نے وقت مانگا، ہم بھی کوشش کریں گے، میرے بھائیوں بہنوں بزرگوں نوجوانوں، جان کی بازی لگا دیں 21 اکتوبر کے۔ ٹارگٹ جو ہمیں دیے گئے انشاءاللہ ٹارگٹ سے اوپر آئیں گے۔ گجرانوالہ شہر میں ہمارے پاس اللہ کا کرم ہے کہ ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو ہم سے نہیں پوچھتے، وہ خود اپنی سواری لے کے چلے جاتے، وہ ہمیں نہیں بتاتے کہ وہ ریاضی جانا ہے میاں نواز شریف کو دیکھ کر۔ صرف میری ایک جو گزارش ہے جس پر ہم بات کریں گے رانا ثناء اللہ صاحب سے، کہ اس دن انشاءاللہ مینار پاکستان کے ارد گرد یہ انتظام ہمیں کرنا ہے کہ یہ سب لاکھوں لوگ جو وہاں اکٹھے ہو رہے ہیں ان کو جلسہ گاہ تک پہنچانے کا انتظام ہمیں کرنا ہے۔ ہم بسیں لے کر، ویگنیں لے کر، گاڑیاں لے کر رانا ثناء اللہ صاحب لاہور پہنچ جائیں گے، لیکن انہیں اس جلسہ گاہ کے اندر تک پہنچانے کے لیے وہاں جو انتظام ہے ارد گرد، وہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم اس کو ضرور اس پہ کوشش کریں گے کہ ایک ایک ہمارا بھائی اور بہن جو اپنے گھر سے نکلے نواز شریف کے استقبال کے لیے، وہ اس دن نواز شریف کو دیکھ کر واپس آئے، اس کی بات سن کر واپس آئے، کیونکہ ان کی جو بات ہے، نواز شریف کی اس دن کی جو تقریر ہے، وہ میرے بھائیوں بہنوں بزرگوں، وہ ہمارے بچوں کا مستقبل بتانے آ رہے ہیں ہمیں۔ وہ یہ بتانے آ رہے ہیں کہ ہم نے خوشحالی کیسے حاصل کرنی ہے، ترقی کیسے کرنی ہے، پاکستان کا جھنڈا کیسے اونچا کرنا ہے۔ یہ سب وہ باتیں ہیں جن کی ہمارے دل میں خواہش ہے۔ ہم خوش قسمت ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ہمارے پاس لیڈر موجود ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے قائم رکھا ہے، ہمارے لیے بھی، ہمارے ملک کے لیے بھی، ہماری قوم کے لیے بھی۔ تو انشاءاللہ ہم سب، مجھے یقین ہے اور میری آپ سے گزارش بھی ہے کہ جتنی ہمت ہے، جتنا زور ہے لگا دیں، اور انشاءاللہ ایک تاریخی استقبال میاں نواز شریف کا مینار پاکستان پر کریں، اور وہ تمام شکوک و شبہات جو ہمارے ذہنوں میں کل بلا رہے ہیں، جب ہم انشاءاللہ اس دن 21 اکتوبر کی شام کو مینار پاکستان پر ملیں گے اور اپنے ارد گرد لاکھوں مسلم لیگیوں کو، نواز شریف کے کارکنوں کو دیکھیں گے، تو آپ کو ایک نیا خوشحال ترقی یافتہ اور باعزت پاکستان اپنی آنکھوں سے نظر آئے گا۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ پاکستان پائندہ باد۔